صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم معزز سامعین کرام، ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توفیق سے کچھ عرصہ سے یہ بات سمجھا رہے ہیں کہ وہ کون سے اعمال ہیں جن کے کرنے سے اللہ کی محبت نصیب ہوتی ہے، اور ان اعمال کا اہتمام کرنے والوں سے خود اللہ رب العزت بھی محبت کرتے ہیں. انہیں اعمال میں ایک عمل کا تذکرہ آج کی مجلس میں مقصود ہے، اور وہ ہے اللہ کا ذکر، ذکر الہی جس کو کہتے ہیں. قاعدے کی بات یہ ہے کہ جس سے محبت ہوتی ہے نا، انسان ہیلے بہانے اس کا ذکر اپنی زبان پہ لاتا رہتا ہے، اور کبھی اسے بھولنے نہیں پاتا. جتنی محبت ہوتی ہے اتنا ہی اس کا نام، اس کا تذکرہ، اس کے اوصاف، اس کے احوال، اس کے واقعات انسان دہرانے میں لطف محسوس کرتا ہے. یہ ایک فطری اور طبیعی سی بات ہے. بالکل یہی کیفیت اللہ رب العزت کے ذکر کی ہے. اللہ رب العزت کے ساتھ پیار اور محبت ہو تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ سب سے زیادہ اللہ کا ذکر کیا جائے. حضرت عبداللہ بن بشر فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کیا کہ حضور، ان شرائع الاسلام قد کثرت، دین کے احکام بہت سے ہیں، بہت سے احکام ہیں دین کے، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، عمرہ ہے، قرآن مجید کی تلاوت ہے، اخلاق حسنہ ہے، اور اسی طرح معاملات کی زندگی امانت دیانت سے گزارنا، یہ سب نیکی کے اعمال ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا حکم فرمایا ہے. دین کے مسئلے تو بہت سے، مگر مجھے ایک ہی بات بتلا دیجئے کہ میں وہ پلے باندھ لوں، اور پھر کسی اور سے سوال کرنے کی مجھے ضرورت محسوس نہ ہو. دیکھیے کیسا عجیب سوال ہے، پھر میں کسی اور سے نہ پوچھوں، وہی بات میرے لیے شافی اور کافی ہو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر ایک ہی بات یہ پوچھنا چاہتے ہو تو پھر لا یزال لسانک کا رطب بذکر اللہ، تیری زبان اللہ کے ذکر سے تر رہنی چاہیے. بس یہ سبق یاد کر لو، اللہ کو نہیں بھولنا، اللہ سے جڑے رہنے کا سب سے
اولین تقاضا یہی اللہ کا ذکر ہے. اور جو اللہ سے غافل ہوتا ہے وہ اللہ ذوالجلال کے ذکر سے بھی غافل ہوتا ہے. جس کا جتنا تعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ ہے وہ اتنا ہی ذاکر ہے. اور یہ بات تو ہمارے عقیدے میں شامل ہے کہ حضرات انبیاء کرام علیہم السلام اور ان انبیاء میں بھی سب سے زیادہ سید کائنات، سید الاولین والآخرین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ سے جو تعلق تھا وہ کسی اور کا نہیں. آپ ہی کو اللہ کی محبوبیت کا، اللہ کے حبیب ہونے کا، خلیل ہونے کا شرف حاصل ہے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو. اور آپ ہی کا اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں آپ کا ذکر بلند کروں گا. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، تو نے میرا نام بلند کیا، میں نے تیرا نام بلند کروں گا. اللہ اکبر اللہ اکبر. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے سب سے پہلے اللہ رب العزت کا نام ہی بلند کیا ہے اور اللہ نے حکم بھی یہی دیا، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، اٹھو اور اللہ کی کبریائی بیان کرو، اللہ کی بڑائی، اللہ کی عظمت، اس کا اظہار کرو. سب چھوٹے ہیں، بڑا اللہ ہے، اللہ اکبر. آپ اندازہ فرمائیں، ہم نماز پڑھتے ہیں تو دو رکعتوں میں یا چار رکعتوں میں کتنی بار اللہ اکبر اللہ اکبر کہتے ہیں. ہماری اذان اللہ اکبر سے شروع ہوتی ہے اور اللہ اکبر لا الہ الا اللہ پر اختتام پذیر ہوتی ہے. یہ نماز کا حال ہے. نماز کے بعد سبحان اللہ الحمدللہ اور اللہ اکبر، یہ پھر اللہ رب العزت کی کبریائی کا آخر میں اظہار ہے. جب نبی علیہ السلام اور صحابہ کرام سفر پر ہوتے، بلندی پر چڑھتے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، مسلمانوں کا تو میدان کارزار میں نعرہ ہی اللہ اکبر. اسی اللہ اکبر کی پختگی میں انہوں نے نار کیسر کو کی پرواہ کی اور نہ کسرا کی پرواہ کی. سمجھ گئے بات؟ ان کے ذہن میں، ان کے قلب و فکر میں راسخ کس کی کبریائی تھی، کس کی بڑائی تھی؟ اللہ کی. اللہ بڑا ہے، باقی سب چھوٹے ہیں، سب حقیر ہیں، سب بیکار ہیں، بڑا اللہ ہے. یہ ان کے دل و دماغ میں راسخ تھا، جس کا نتیجہ یہ تھا کہ نہ ان کی نگاہوں کو کسرا خیرہ کر سکا اور نہ کیسر خیرہ کر سکا، بلکہ تاریخ کے اوراق میں یہ بات موجود ہے کہ کسرا کے سپہ سالار کے ساتھ جس وقت جا کے صحابہ نے بات کی ہے، دو اور دو چار کی طرح، جی حضوروں کا کام نہیں کر کیا، کیا لینے آئے ہو؟ ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دینے آئے اور لوگوں کو لوگوں کی بندگی سے نکال کے اللہ کی بندگی میں دینے آئے. اللہ کے بندے بنو، بندوں کے بندے نہ بنو، بندوں کے بندے نہ بنو، اللہ کے بندے بنو سب. یہ پیغام دینے آئے، خیر نہ مانے تو، نہ مانے تو پھر ہمارے اور تمہارے درمیان یہ تلوار فیصلہ کرے. آؤ میدان میں، کوئی اور تصور نہیں، کوئی اور نہیں بات. یہ کون ہے؟ اونٹوں کے چرواہے ہیں. لیکن جب ان کے دلوں میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ سبق سکھا دیا اور پڑھا دیا، جما دیا، اللہ بڑا ہے، اب کوئی بڑا نہیں، اب کوئی بڑا نہیں، نہ لات بڑا ہے، نہ عزہ بڑا ہے،
نہ ہوبل بڑا ہے اور نہ ہی کیسر بڑا ہے نہ کسرا بڑا ہے، سب حقیر ہیں۔ عزہ کو گرانے کے لیے جب گئے تو اس کے اندر شیطان تھے، شیطانوں ہی کی پوجا ہوتی ہے، بت خام خواہ ایک کہنا چاہیے کہ ایک نظر آنے والی چیز، پتھر کے ہوں یا لکڑی کے ہوں۔ جب گرانا چاہا اندر سے آواز آئی، خبردار مر جاؤ گے، آواز ہو جاؤ گے، تمہیں اپنی جان کی فکر نہیں۔ انہوں نے کہا یہ خطرے، یہ ڈر، یہ خوف اب ہوا ہو گیا، اب تمہارا کوئی خطرہ ہمیں نہیں ہے، مارا کو لڑا اڑا دیا اب سر، بت کے سر کو۔ اب ہمیں سبق یہی دیا گیا ہے کہ کسی کا کوئی خوف اور خطرہ نہیں، صرف اللہ کا خطرہ، اللہ کا ڈر، اللہ بڑا ہے۔ تمہارے ڈر نکل گئے ہمارے دل سے، نہ لات عزا کے ڈر رہے، نہ کیسر و کسرا کے ڈر رہے۔ ہم سب سے ڈرتے ہیں اس لیے کہ ہمارا اللہ سے ڈر نہیں، ہمارے دلوں میں اللہ کی کبریائی راسخ نہیں۔ ہم امریکہ سے بھی ڈرتے ہیں، روس سے بھی ڈرتے ہیں، ہر سرمایہ دار ملک سے ڈرتے ہیں، ان کے تلوے چاڑتے ہیں، ان کے حکم مانتے ہیں، ان کی پیروی کرتے ہیں، اپنا ملک ان کے سپرد کرتے ہیں۔ ہمارا ملک سپرد ہے یا نہیں ان کے ملک؟ اسی ڈر کی وجہ سے، اسی خوف کی وجہ سے۔ اب ہمارے ملک کے پلے ہے کیا چیز؟ کوئی چیز پلے نہیں ہمارے، 5 خرب سے زیادہ آپ مقروض ہیں، 5 خرب سے آپ زیادہ مقروض ہیں، اندازہ کیجیے۔ اور آپ کا اسٹیٹ بینک پاکستان کا اب نہیں ہے، ورلڈ بینک کا بینک ہے، اسٹیٹ بینک ہے۔ آپ کو آپ جانتے ہیں یہ چیزیں، کاروباری حضرات ہیں آپ۔ اور یہ کیوں ہے کہ ہمارے دلوں میں ان کی بڑائی ہے، ان کی بات نہیں مانیں گے، ان کی اطاعت نہیں کریں گے تو یہ ہمیں تورا بورا بنا دیں گے۔ یہی کہا تھا نا، یہ تورا بورا بنا دیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے انہی کا تورا بورا بنایا، اللہ تعالیٰ نے پھر انہی کا تورا بورا بنایا یا نہیں بنایا؟ اور کن کے ہاتھوں؟ جن کو مارنے کے لیے آئے تھے، جن کو تحقیق کرنے کے لیے آئے تھے۔ کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ہمیں تو سبق بھی ہی اللہ کی کبریائی کا دیا تھا کہ اللہ سے جڑو، اللہ سے جڑے رہو، اور اللہ سے جڑے رہنے کا ذریعہ یہ ہے کہ اللہ کا ذکر کرتے رہو، اللہ کو یاد کرتے رہو۔ آپ دیکھیں قرآن مجید میں ایک جگہ اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتے ہیں، سورۃ الانفال میں اللہ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واصیلا۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئۃ فاصبروا۔ یہ طریقہ بتلایا ہے۔ میں کہا کرتا ہوں کہ یہ آیات اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے جہاد اور لڑائی کے لیے اصول اور ضابطے کی حیثیت رکھتی ہے۔ ان میں ایک کیا ہے کہ ایمان والو، اذا لقیتم فیاتن فثبت، جب دشمن کے ساتھ تمہارا مقابلہ ہو تو پھر ثابت قدم رہو، لڑکھڑاؤ نہ، پیچھے نہ پلٹو، پھر پہاڑ بن کے جم جاؤ۔ قدم تمہارا آگے بڑھنا چاہیے، پیچھے نہیں ہونا چاہیے، تمہارے پائے استقلال میں جنبش نہیں ہونی چاہیے۔ یہ بات فرمائی، اذا لقیتم فیاتن فثبت وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَّعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اور اللہ کو خوب یاد کرو، بہت یاد کرو، تاکہ تم کامیاب ہو، فتح یاب ہو، فلاح یاب پاؤ تم۔ اب اندازہ کرو کہ یہاں عین لڑائی کے وقت جب جان کے لالے پڑے ہوئے ہوتے ہیں، جب اپنے اپنے بچاؤ کی فکر دامنگیر ہوتی ہے میدان لڑائی میں، میدان جہاد میں، جب اپنی فکر ہوتی ہے یا اپنے ساتھیوں کی فکر ہوتی ہے، اسے ضرب نہ آ جائے، مجھ پر حملہ آور کو کافر نہ ہو،
اس وقت اللہ نے فرمایا فذکر اللہ ذکرا کثیرا، اللہ کو بہت یاد کرو، اور تمہارا میرے ساتھ تعلق کا پتہ تو تب چلے گا کہ جب تمہیں اپنی فکر کم ہو اور میرا ذکر زیادہ ہو. بات سمجھے؟ تمہیں اپنی فکر کم ہو، میرا ذکر زیادہ ہو. اور جب تم اپنی فکر نہیں کرو گے، میرا فکر کرو گے، میرے ساتھ ربط رکھو گے، کامیابی تمہارا قدم چومے گی. لعلکم تفلحون، تم پھر فلاح پاؤ گے، کامیابی ہو. ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، تم اللہ کے لیے نکلو، اللہ تمہاری مدد کے لیے نکلے گا اور تمہیں ثابت قدم رکھے گا. تمہیں اللہ تعالی قوت، طاقت، دلوں میں پختگی، رسوخ، اطمینان وہ نصیب فرمائے گا. تو اللہ تعالی سے جڑے رہنے کا سب سے بڑا ذریعہ یہ اللہ رب العزت کا ذکر ہے. بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالی کے ساتھ تعلق پیدا کرنے کا ایک دروازہ ہے. یہ کیا ہے؟ دروازہ ہے اللہ کے ساتھ تعلق پیدا کرنے کا. اس دروازے سے نکلو گے تو اگلے اللہ سبحانہ و تعالی کی ملاقات ہوگی، اللہ کے ذکر سے، اللہ کی یاد سے. اللہ اکبر کبیر. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ بڑے تابعین میں شمار ہوتے ہیں. ان کا ایک فرمان بڑا عجیب ہے، فرماتے ہیں تفقد الحلاوت فی ثلاثۃ اشیاء، لوگ تین چیزوں میں حلاوت اور مٹھاس، دل جمی اس کو کھو بیٹھے ہیں. تفقد الحلاوت فی ثلاثۃ اشیاء، تین چیزوں میں حلاوت، مٹھاس، دل جمی، یہ ختم ہوتی جا رہی ہے. وہ کیا کیا ہے؟ فرمایا فی الصلاۃ، نماز میں، نماز میں حلاوت نہیں، وہ مٹھاس نہیں. فرماتے ہیں جو حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی نمازوں میں ہم دیکھتے اور ان کے حالات پڑھتے تھے. یہ وہ اپنے دور کی بات کرتے ہیں، آپ اندازہ کریں، تابعی ہیں، وہ اپنے دور کی بات کرتے ہیں. آج ہمارا حال کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں نمازوں میں حلاوت گئی، نمازوں میں دل جمی، خشوع، خضوع، یہ نکل گیا. اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیر، اللہ اکبر کبیر. میں اگلے روز دیکھ رہا تھا ایک کتاب، حضرت شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے بہت عجیب بات کہی، بہت لطیف بات کہی. آپ سنتے رہتے ہیں دروس، سورۃ فاتحہ ہم پڑھتے ہیں، سورۃ فاتحہ میں ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم سبق سمجھتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تو جی سے مدد چاہتے ہیں، ہم یہی مانا کرتے ہیں. مگر ابن تیمیہ کیا کہتے ہیں رحمۃ اللہ علیہ؟ فرماتے ہیں ایاک نعبد، یہ پڑھنے والا اس میں ریا نہیں رہنا چاہیے، اس میں اخلاص ہونا چاہیے. سمجھے اشارہ؟ ایاک نعبد، ہماری عبادت تیرے لیے، تیری رضا کے لیے، تیری محبوبیت میں، تیری خوشنودی میں. اب ایاک نعبد بھی ہو اور انسان کے دل میں ریا بھی رچا بسا ہو، یہ دونوں چیزیں ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے. فرماتے ہیں وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، انسان اللہ کے سامنے منگتا بھی ہو، بکاری بھی ہو، سائل بھی ہو، فقیر بھی ہو، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اور پھر تکبر بھی ہو. اِيَّاكَ نَسْتَعِينَ تکبر کے منافی ہے. بات سمجھے؟ ایاک نعبد، یہ اخلاص ختم ہوتا ہے، اخلاص اس میں پیدا ہوتا ہے، ریا ختم ہوتی ہے. ایاک نستعین، اس سے کیا ہے؟ تکبر ختم ہوتا ہے. جب تکبر گیا، جو شیطان کی بات، جو شیطان کی علامت، شیطان کی سب سے بڑی علامت کیا ہے؟ تکبر.
جب اس علامت سے گیا، ریا ختم ہوئی، اخلاص آیا، تو پھر یہ صراط مستقیم پر چل نکلا. اہدنا الصراط المستقیم، یہ اب صراط مستقیم پر چلا ہے ان دو اعمال کی وجہ سے. اور جب دو اعمال پر صراط مستقیم پر چلا ہے تو پھر یہی راستہ منعم علیہم کا ہے جن پر اللہ کے انعامات ہوئے. صراط الذین انعمت علیہم، جن پر تیرے انعامات ہوئے. جو اس اخلاص اور تکبر کو چھوڑ کے اللہ کا ہو جاتا ہے، فرماتے ہیں اس پر اللہ رب العزت کے انعامات کی بارش برستی ہے. تو یہ امام حسن بصری فرماتے ہیں رحمت اللہ علیہ اپنے دور کی بات. آج ہمارا جو حال ہے، جو کیفیت ہے، وہ ہمیں سب کو معلوم ہے کہ ہماری عبادات اور ہماری نمازیں، اس کی کیا کیفیت اور کیا رنگ ڈھنگ ہے ان کا. فرماتے ہیں تفقدوا، تین چیزیں جو ہیں وہ گم ہو گئی، ختم ہو گئی ہیں، ان میں مٹھاس ختم ہو گئی ہے. پہلی چیز صلاۃ، نماز. دوسری چیز وہ فی ذکر، اللہ کے ذکر میں حلاوت ختم ہو گئی. اب ذکر ہمارے زبان کے رہ گئے، ذکر ہمارے لسان. ہر اس انسان سے بچو جو زبان کا عالم ہے، جو زبان کی کھٹی کھاتا ہے اس سے بچو. ایک حدیث میں آتا ہے اکثر قراء امتی منافقوها، اکثر منافقی امتی قراؤها، او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میری امت کے اکثر منافق ہیں. کون؟ یہ قراء اور یہ مولوی. سوچ لیں ذرا، یہ کتنی بڑی وعید ہے. اور یہ کیوں ہے؟ کہ لما تقولون ما لا تفعلون کا ہم مرتکب ہیں. ہم آپ کو کہتے ہیں، خود نہیں کرتے. آپ کو بتلاتے ہیں، اپنے آپ کو نہیں سنوارتے. چراغ تلے اندھیرے کی مثال ہے، چراغ تلے اندھیرے کے کب مصداق بنے ہوئے ہیں. تو یہاں ذکر کی بھی کیفیت وہی، نماز کی کیفیت بھی وہی. ذکر بھی زبان سے، نماز بھی بس. یہ اپنا بدھ ہوئی اپنا سید سراد مستقم سراد اللہ عام طور ایسے انا للہ و انا الیہ، نمازیں بھی ہماری یہی. اور نماز سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر، کبھی کیا ہے یہ ذکر؟ وہ اللہ کا نام آئے تو زبان رس گھولنی چاہیے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، الحمد للہ الحمد للہ، اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ نہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ، یہ کوئی ذکر ہے؟ تو یہی فرماتے ہیں حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کہ تین چیزوں میں حلاوت ختم ہو گئی، ایک اللہ کی نماز میں اور دوسرا اللہ کے ذکر میں. نماز میں بھی حلاوت نہیں ہے، ذکر میں بھی حلاوت نہیں. اور تیسری چیز کیا ہے؟ فرماتے ہیں اللہ اکبر کبیرہ. اور تیسری چیز وفی قراءت القرآن، قرآن مجید کی تلاوت. قرآن کے الفاظ صرف پڑھنے کی حد تک رہ گئے ہیں، اس کو سمجھنا. اس کی حلاوت کب آئے گی؟ جب سمجھیں گے. قرآن کی حلاوت کب تب نصیب ہوگی جب قرآن کو سمجھیں گے. جب پتہ ہی نہیں کہ قرآن مجید میں کیا کہا جا رہا ہے، کیا بیان کیا جا رہا ہے، کس سے ڈرایا جا رہا ہے، کس کی ترغیب دی جا رہی ہے، تو دل لگے گا کیسے؟ بات سمجھے نا، حلاوت نصیب ہوگی کیسے؟ تین چیزیں کہتے ہیں ان کی حلاوت ختم ہو گئی. پھر کہتے ہیں فین وجد تم، فین وجد تم، اگر تم پالو تو شکر کرو اللہ کا. یہ تین نعمتیں اللہ نے ہمیں دی. وَإِلَّا فَعْلَمُوا أَنَّ الْبَابَ مُغْلِقٌ. اللہ اکبر. اگر نہیں تو پھر یہ سمجھو کہ اللہ کی طرف سے دروازہ ابھی بند ہے، اللہ کی طرف سے دروازہ ابھی بند ہے. اللہ کی طرف سے دروازہ کب کھلے گا؟ جب نماز میں حلاوت آئے گی، ذکر میں حلاوت آئے گی، قرآن مجید کی تلاوت میں حلاوت آئے گی، دل جمی ہوگی، دل لگے گا. اب ہماری کیفیت، یہ تو وہ اپنے دور کی عکاسی فرما رہے ہیں. ہمارا تو پنجابی کی اکھن طرح چگا ہی چوڑے بالکل، ذکر کوئی چیز ایسی ہے ہی نہیں کہ جس میں ہمارے اندر ہمارے دلوں میں دل جمی ہو.
اللہ کے جڑے رہنے کا کوئی داعیہ، کوئی دل میں تڑپ، کوئی دل میں آرزو اور تمنا کہ سب سے کٹ سکتی ہے، اللہ سے نہیں کٹ سکتی. ہم ہر سے جدائی اختیار کر سکتے ہیں، اللہ سے جدائی نہیں اختیار ہو سکتی. ہم ہر چیز قبول کر سکتے ہیں لیکن اللہ سے جدائی قبول نہیں کر سکتے. جب تک یہ اللہ کی کبریائی، اللہ کی عظمت، اللہ کی اس مقام کو ہم نہ سمجھیں، اس وقت تک بھائیو اللہ تعالیٰ کی طرف سے دروازہ رحمت کا کام نہیں کھلتا ہے. اور جن کو یہ چیزیں نصیب ہوتی ہیں، جن کو یہ چیزیں نصیب ہوتی ہیں، وہ پھر جس وقت ہاتھ اٹھاتے ہیں تو اللہ انہیں اسی وقت بتلا دیتے ہیں کہ میں نے تمہاری بات بھی قبول کر لی، قبول کر لی. حضرت سید عبداللہ قدوی رحمۃ اللہ علیہ، انہیں جب کوئی کہتا حضرت دعا کرو، دعا کرتے، فارسی میں اکثر گفتگو کرتے تھے. دعا کرنے کے بعد ربنا تقبل دعا، اور یہ دعا درود شریف مکمل کرتے تو فرماتے قبول شد، قبول شد، قبول ہو گئی دعا. اب ان کو کس نے بتلایا؟ جس کے دروازے پہ کھڑے ہیں اسی نے بتلا دیا، کیونکہ اوپر ان کا دروازہ کھلا ہوا ہے. یہ جڑے ہوئے ہیں، یہ ان سے جڑے ہوئے ہیں. جن سے جڑا ہوا ہوتا ہے، رات میں آج کی بات ہوتی ہے، وہ کچھ نہ کچھ بتلا دیتا ہے. رات میں آج کی جب بات ہو تو وہ ہماری سمجھ میں یہ بات نہیں آتی، ان کی سمجھ میں آ جاتی. وہ سمجھ جاتے ہیں کہ یہ اشارہ کیا ہوا ہے اور یہ حکم کیا ہوا. اللہ اکبر کبیرہ. تو میرے بھائیو، یہ ایک ذریعہ ہے اللہ سبحانہ وتعالی کے ساتھ تعلق. اور پھر یہ دیکھیں، ہر عضو آنکھیں ہیں، زبان ہے، کان ہے، ہاتھ ہے، پاؤں ہے، دل ہے، دماغ ہے. ہر عضو کی عبادت، ہر عضو کی عبادت ہے، لیکن تمام اعضاء کی عبادت وقتی ہے، وقت کے مطابق. لیکن یہ زبان، اس کی عبادت یہ ہم وقت کی ہے کہ یہ زبان اللہ کے ذکر سے تر رہے. آنکھ کا وقت آتا ہے کوئی عبادت کا، اعضاء کا بھی، نماز کے وقت، عمرے کے وقت، حج کے وقت، روزے کے وقت، وقت کے مطابق ہے نا یہ سب، اوقات کے مطابق ہے یہ سب عبادت. اور جتنے یہ اذکار ہیں، حدیث میں آتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ انما السعی و رمی الجوار لإقامۃ ذکر اللہ. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ شیطان کو مار رہے ہیں، زبان پر کہتے بھی ہیں شیطانوں کو گنجا مارنے چل رہے ہیں جی، حالانکہ یہ لفظ نہیں کہنے چاہیے، یہ لفظ نہیں کہنے چاہیے، غلط ہے یہ لفظ کہنے. نبی علیہ السلام نے فرمایا انما رمی الجمار والسعی لإقامۃ ذکر اللہ. یہ سعی، جب جبرے کو آپ کنکری مارتا ہے حاجی، وہ کیا کہتا ہے؟ بسم اللہ اللہ اکبر. اللہ کا ذکر ہے یا نہیں؟ بسم اللہ اللہ اکبر. آپ نے فرمایا یہ اللہ کے ذکر کے لیے طریقہ ہے. ایک طریقہ قربانی کا ہے، ایک طریقہ جب رمی جمار کا ہے، ایک طریقہ دوڑنے کا ہے، ایک طریقہ طواف کرنے کا ہے. طریقے ہیں اللہ تعالیٰ کے، علیحدہ علیحدہ بتلائے ہوئے ہیں، جو چاہے بتلا دے. لیکن یہ ہیں سب کس کے لیے؟ اللہ کے ذکر کے لیے. اقامت ذکر اللہ، اللہ کے ذکر کے لیے. اس لیے جتنے یہ عبادات ہیں وہ کس لیے ہیں؟ اللہ کے ذکر کے. موسیٰ علیہ السلام سے اللہ عزوجلال نے کیا فرمایا کہ اے موسیٰ اقم الصلاۃ علی ذکری. موسیٰ مجھے یاد کرنے کے لیے، مجھے میری یاد کے لیے نماز پڑھا کرو، میری یاد کے لیے، میری یاد کے لیے نماز پڑھا کرو. یاد ایک وہ ہے جو اب اللہ اللہ کرتے ہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر کرتے ہیں. ایک یہ ہے کہ نماز، یہ سراپا اللہ کو یاد کرنا ہے. اللہ اکبر. جس میں انسان کا دماغ بھی، انسان کی آنکھیں بھی،
انسان کے ہاتھ بھی، انسان کے پیر بھی، پاؤں بھی وہ اللہ رب العزت کے سامنے جھکے ہوئے ہوتے ہیں، سر بھی ہاتھ بھی، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عمر تو ان اسجد علی سبعت اعظم، صرف پیشانی ہی نہیں، یہ گھٹنے اور یہ پاؤں اور یہ ہاتھ، یہ بھی سجدہ ریز، یہ بھی سجدہ کر رہے ہیں. اس لیے نماز ایک ایسی چیز ہے کہ جس میں پورا جسم اللہ رب العزت کے ذکر میں مشغول ہوتا ہے، باقی بھی جزوی طور پر ہے، جزوی طور پر، لیکن نماز میں یہ ذکر کیا ہے؟ دماغ میں حاضر دماغی. بھائی نماز میں دل جمی ہوگی تو دماغ میں بات بیٹھے گی، خشیت پیدا ہوگی، دل اللہ تعالی کی طرف رجحان کرے گا، تو یہ دل بھی، یہ دماغ بھی، یہ آنکھیں بھی. حدیث میں کیا آتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نماز کی کیفیت، کہ نبی علیہ سے اذا قام للصلاۃ رمى بصره نحو العرش، بس یہ زمین پر کھڑی، آگے سارا نظارہ نہیں کرتی آنکھیں، ابھی آنکھوں کی پابندی ہے نیچے. جب تشہد میں بیٹھتے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو صحابہ فرماتے ہیں لا یجاوز بصره اشارتہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی انگشت شہادت سے نظر آگے نہیں جاتی تھی، نظر بس یہاں تک، محدود پابندی ہے، اب یہاں اس کی پابندی یہاں ہے. یعنی اس وقت نماز ایک ایسی عبادت ہے کہ جس میں تمام اعضاء ذکر گویا کہ اللہ کی اطاعت، اللہ کی فرما برداری میں مصروف ہوتے ہیں. تبھی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ عزوجل جلال نے فرمایا یا موسیٰ اقم الصلاۃ علی ذکری، مجھے یاد کرنے کے لیے نماز پڑھو. تو یہ نماز بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے، نماز بھی اللہ کا ذکر ہے. یعنی جتنی عبادات ہیں یہ سب اس کی پنہا حقیقت کیا ہے؟ اللہ کا ذکر. لیکن یہ بھی یاد رکھیں ایک شیطان من چلا جی انہوں نے ہر ویلے ذکر ہے، نماز پڑھتا نہیں، لیکن بری دین بڑھوڑ چکی وہ جی انہوں دی زہری نماز نہیں، یہ ہر ویلے ذکر کرتے ہیں. یہ پوری شیطنت، پوری شیطان کا سبق. بھائی سب سے زیادہ حضوری تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے نماز تو معاف نہ ہوئی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو مرض الموت میں آخری ایام میں یہ بات فرمائی، آخری سانسوں میں الصلاۃ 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 وما ملکت ایمانکم، نماز کی حفاظت کرنا، نماز کی حفاظت کرنا، نماز کی حفاظت کرنا. لیکن ہمارے منچلوں نے، ڈڈورچیوں نے، پیسہ بٹورنے والوں نے، پیٹ پرستوں نے کہنا چاہیے، پیٹ پرستوں نے، ضمیر فروشوں نے نماز کا بیڑا غرق کر دیا. ذکر اوپر ہو جڑا ذکر دا ذریعہ اللہ تے اللہ دے رسول نے بتلایا ہے وہ تو کرتا نہیں ہے، یہ اس کا ذکر کیسا ہے؟ اس کا ذکر کیسا ہے؟ جو ذکر اللہ اور اللہ کے رسول نے بتلایا ہے اس کے تو قریب نہیں جاتا، اس لیے اس کا کوئی ذکر نہیں ہے، بلکہ یہ سب شیطان کے ہاتھوں کھلونا ہے. مگر ہم نہیں سمجھ پاتے، ہماری سمجھ میں یہ لوگ اکثر بھائی ہیں ہمارے، جن کی سمجھ میں یہ بات نہیں آتی وہ پھر بھی اسی غلط فہمی کا شکار ہے. او جی انہاں دی کیڑی گل کردے ہو، انہاں دی ہر ویلے نماز، اللہ اکبر. وہ ہر ویلے نماز کا بے، کچھ اوقات ایسے ہیں جن سے نماز سے خود اللہ کے رسول نے روکا ہے، تم کیسے کہتے ہو ان کی ہر وقت نماز ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا نہ سورج غروب ہوتے وقت، نہ سورج طلوع ہوتے وقت نماز نہ پڑھو. عبادت تو اللہ کی کرنی ہے نا، روک دیا نماز پڑھنے سے، روک دیا اللہ کے رسول نے روکا. لیکن یہ کیا انہوں نے ہر ویلے نماز ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون. ان کی جو ہر وقت نماز ہے وہ شیطان کی عبادت ہے، اللہ کی عبادت نہیں ہے. اللہ کی عبادت وہی ہے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری میں کی جائے، آپ کی فرم برداری میں کی جائے، وہی عبادت، ورنہ کوئی عبادت، کوئی نماز نماز نہیں ہے. تو بہرحال بات ہوتی رہے گی انشاءاللہ اس موضوع پر بھی ایک دو دفعہ، مزید اللہ نے توفیق عطا فرمائی تو.
اللہ نے چاہا تو مقصد یہی تھا کہ اللہ سے جڑے رہنے کا ایک ضروری عمل وہ یہ اللہ کا ذکر ہے. خود اللہ کے رسول نے فرمایا لا یزال لسان کا رطبا بذکر اللہ، کہ تمہاری زبان اللہ کے ذکر سے تر رہنی چاہیے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں ذاکر بھی بنائے، اللہ ہمیں شاکر بھی بنائے، اور اللہ ہمارے ذکر و شکر کو قبول بھی فرمائے. باقی یار زندہ صحبت باقی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.